पीडीएम और इक़्तिदार हासिल करने का शौक सबको होता है, लेकिन इक़्तिदार संभालना बहुत मुश्किल काम है, और मेरे ख्याल से इसकी जिंदा मिसाल आपके पास जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उसके अलावा मेरे अच्छा, अब आप एक थोड़ा सा ये बता दीजिए, आपने पीडीएम और पीटीआई की बात की, तो आप पीडीएम को सपोर्ट करती है या पीटीआई को? मैं दोनों को सपोर्ट नहीं करती जनाब। देखिए, हम यही हैं, आपके सामने हैं, कहीं नहीं जा रहे। और दूसरी बात यह है कि आपको किसने कहा कि हम अपोजिशन में हैं? 11 में से 7 सीटें। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, इस वक्त हम नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में मौजूद है और नैयर अली साहिबा, सदर साहिबा हमारे साथ मौजूद है, क्योंकि इनकी मेहनत और इनकी स्ट्रगल, इनकी काविश जो है वो बहुत ज्यादा थी। सहाफी इनके साथ बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, इनका बहुत ज्यादा एहतराम करते हैं। क्या कहती है जी ओवरऑल इलेक्शन के बारे में? देखें, ओवरऑल सबसे पहली बात तो ये है कि मैं शुक्रगुजार हूँ अफजल भट्ट साहब की, जो हमारे कायद हैं, कायद सहाफ़त हैं पूरे पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में। जो सहाफ़ी हैं, सहाफ़ती बरादरी है, वो उनको कायद मानती है। उसके बाद मैं, जिन्होंने ये जुर्रत की, ये हिम्मत की कि कोई खातून जो है उसको पहली पाकिस्तान की खातून सेक्रेटरी 2 बार उन्होंने बनाई। इससे पहले यहाँ पर जितने लोग जो है वो रहे, इक़्तिदार में रहे, इधर उधर पूरे पाकिस्तान में लोग जो है वो प्रेस क्लब्स में मौजूद हैं, लेकिन किसी ने कभी ये जो है ना वो क्रीज से निकल कर खेलने का सोचा नहीं। तो उसके बाद अब मुझे जो है वो प्रेसिडेंट के लिए नामजद किया, मुकाबला किया हमने प्रेसिडेंट की सीट के लिए। 1045 लोगों की मैं शुक्रगुजार हूँ। डिफरेंस क्या है? 1045 लोगों की मैं शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने ना सिर्फ ये कि मुझे वोट किया, एतमाद का इजहार किया। वो तमाम जो 4 साल यहाँ पर प्रेस क्लब के अंदर सर्व करके जो कम्युनिटी की खिदमत की, उन्होंने उसके ऊपर एतमाद का इजहार किया। और 15 वोट का डिफरेंस था। तो डिफरेंस चाहे 1 वोट का हो, 15 वोट का हो या 1500 वोट का हो, लेकिन हमने बहुत ही खुशदिली के साथ। कंपटीटर की जीत को मानती है? मेरा ख्याल है मैंने जिस तरह से माना है, यहाँ पर कोई तारीख नहीं है उस तरह से मानने की। और मैंने उनको मुबारकबाद पेश की जब ख़त्म हुआ इलेक्शन। और मुबारकबाद इसलिए पेश की क्योंकि हमारे जो कायदे सहाफ़त अफजल भट्ट साहब हैं, जो हमारे ग्रुप के लीडर हैं, पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सदर हैं, उनकी तरबियत यही है कि जब आपने अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली, आपने प्रोसेस को तस्लीम कर लिया, तो फिर उसके बाद इधर उधर बैठ के वावेला करना और धमा चौकड़ी मचाना और झूठ और फजूल किस्म की र्यूमर्स का जो बाजार है वो गर्म करने के बजाय आप ग्रेस के साथ जाकर अपनी शिकस्त को तस्लीम करें। उन 15 वोट जो एक्स्ट्रा ले लिए अपोजिशन के आपके बंदे ने, उसको मुबारकबाद पेश करें उन 15 वोटों के ऊपर। और उन 15 वोटों के बाद जो है वो उनको ये बताएं कि आप आगे बढ़ें, अब ये स्टेयरिंग आपके पास है। और पूरा जो है वो साल गिनते हैं, वो कितने साल। तो जितने साल उन्होंने तनकीद की है, जैसे आपने अभी माइक पकड़ा हुआ ना, ऐसे ये माइक पकड़ के हमारे पीछे फिरते थे। तो अब ये माइक हमारे पास है, स्टेयरिंग उनके पास है। तो देखते हैं, इंशाल्लाह हमारी बेस्ट विशेज़ हैं उनके लिए। हाँ, मैं वही बता रही थी कि हमारी बेस्ट विशेज़ हैं उनके लिए कि वो काम करें। 11 सीटों का अभी तक एग्जेक्टिव का रिजल्ट आया और 11 में से 7 हमारे पास हैं, सिर्फ 4 उनके पास है। और वो जो 4 नशिस्तों के हवाले से कहा जा रहा है कि जी वो मेन 2 नशिस्तें जो हैं वो उनके पास हैं, बिल्कुल मेन 2 नशिस्तें उनके पास हैं, लेकिन वो मेन 2 नशिस्तें उन 7 लोगों के बगैर नामुकम्मल हैं। यूँ समझ लें कि उज़्वे मुअत्तल कहते हैं ना जिसको, कि काम नहीं कर सकती, क्योंकि नेशनल प्रेस क्लब का आइन बड़े वाज़ेह तौर पे कहता है कि जो होगा वो गवर्निंग बॉडी के फैसले के मुताबिक होगा। तो इंशाल्लाह अच्छा होगा। आई होप कि वो कम्युनिटी के लिए अच्छा काम करें, सर्व करें, हम उनको सपोर्ट करेंगे। अच्छा, अब आप अपोजिशन भी करेंगी ऑलरेडी, और दूसरा ये बताएं कि नेक्स्ट ईयर के लिए डेफिनेटली आप तैयारी ये जरूर करेंगे, क्योंकि 1000 से ऊपर जो मेंबर्स हैं उन्होंने आपको सपोर्ट किया, तो उनके हकूक का ख्याल करती रहेंगी? देखिए, हम यही हैं, आपके सामने हैं, कहीं नहीं जा रहे। और दूसरी बात यह है कि आपको किसने कहा कि हम अपोजिशन में हैं? 11 में से 7 सीटें हमारे पास हैं। अभी गवर्निंग बॉडी का फैसला आएगा और सूरत हाल क्लियर हो जाएगी। तो जिसके पास मेजॉरिटी होती है ना हुकूमत में, वही होता है, क्योंकि गवर्निंग बॉडी के फैसले जो है वो ये ओहदों से नहीं होते, वो आपके नंबर से होते हैं। तो आपका नंबर आपके साथ है और मैं ये चाहती हूँ कि ये नंबर एक साथ रहे ताकि कम्युनिटी का नुकसान ना हो। वो कम्युनिटी जिसने दोनों तरफ वोट दिया है वो सहाफ़ी हैं, वो हमारे प्रेस क्लब के मेंबर हैं। वो उन प्रेस क्लब के मेंबर्स ने वोट देकर एतमाद करके लोगों को यहाँ भेजा है। तो यहाँ पर जो है वो तोड़ फोड़ की सियासत, खैमे की सियासत, टेंट की सियासत, ना हम उसके हक में पहले थे ना अब हैं। हमने खुद उसको हमेशा नापसंद किया और हम उसको करेंगे भी नहीं। हम चाहेंगे कि ये 28 लोग जब काबीना के यहाँ बैठे हों, ये मिलकर सर जोड़ के इस कम्युनिटी की खिदमत के लिए काम करें। वो चीज़ें जिनको वो समझते थे, और मैंने अपनी स्पीच में भी इसीलिए कहा कि जो वो समझते
تھے کہ ہم کام نہیں کر سکے جو ہے وہ ایک تنقید کرتے تھے. تو تنقید برائے اصلاح جو ہے وہ ضرور ہونی چاہیے. وہ ہم چاہیں گے کہ وہ سارے کام کریں, ہم ان کے ساتھ ہیں. ہم دیکھیں گے کہ وہ کام کریں گے تو ہم ان کو اپریشیٹ کریں گے, نہیں کریں گے تو سوال بھی پوچھیں گے. بہت شکریہ, تھینک یو ٹائم دینے کا. کہ یہ جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ بنی ہے اس کا کیا رزلٹ. اچھا, اب آپ پی ڈی ایم اور حاصل کرنے کا شوق سب کو ہوتا ہے, لیکن اقتدار سنبھالنا بہت مشکل کام ہے, اور میرے خیال سے اس کی زندہ مثال آپ کے پاس جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہے. اس کے علاوہ میرے اچھا, اب آپ ایک تھوڑا سا یہ بتا دیجیے, آپ نے پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کی بات کی, تو آپ پی ڈی ایم کو سپورٹ کرتی ہیں یا پی ٹی آئی کو؟ میں دونوں کو سپورٹ نہیں کرتی جناب. موقع ملے جرنلسٹ پینل کو. سر مجھے نہیں لگتا ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت پڑے گی, یہ خود ہی کریں گے, اور جرنلسٹ پینل کو بھی موقع یہ خود ہی دیں گے. یہ آنے والا وقت آپ کو بتائے گا. پی ٹی آئی والی صورتحال پیدا ہو, کیونکہ پی ٹی آئی جب اپوزیشن میں رہی تو دھرنے اور احتجاج پر فوکس رکھا, اور جب اقتدار ملا تو حکومت سنبھالنا نہیں آئی. ناظرین اکرام, ہم موجود ہیں اس وقت اسلام آباد نیشنل پریس کلب میں. جی, پریس کلب کے الیکشن ہوئے, کیا دیکھا آپ نے؟ ابھی تک گنتی مکمل نہیں ہوئی, اس بارے میں ذرا کائنڈلی بتائیں. وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ. میں اپنا تعارف کروا دوں, آپ شاید بھول گئے, میرا نام آسیہ کوثر ہے اور میں جرنلسٹ پینل سے گورننگ باڈی کی جو ہے وہ کینڈیڈیٹ ہوں. جہاں تک بات کر رہے ہیں آپ گنتی کی, تو گنتی تو ہر سال ہی گورننگ باڈی کی جو ہے وہ ایک دن کے وقفے سے ہوتی ہے, کیونکہ جو وہاں پر کاؤنٹنگ کرنے کے لیے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ڈیفینیٹلی وہ بھی انسان ہے. ایک انسان کے جاگنے کا اور کام کرنے کا ایک ظاہر ہے ایک اسٹیمنا ہوتا ہے نا, تو وہ اسٹیمنا ڈیفینیٹلی ختم ہو گیا. جو اوپر کی سیٹس تھی 11 سیٹس, ان کے اوپر کاؤنٹنگ ہوئی, اناؤنسمنٹس ہوئی, باقاعدہ طور پر یہاں پر جو ہے وہ جشن بھی منائے گئے. جیتنے والے تمام کینڈیڈیٹس, چاہے وہ ڈیموکریٹک کے ہیں چاہے جرنلسٹ پینل کے, ہم سب کو جو ہے وہ مبارکباد پیش کرتے ہیں, اور یہ بھی امید کرتے ہیں کہ آنے والا جو سال ہے, جو گلے شکوے سے قبل جو ہے وہ ڈیموکریٹک پینل اور دیگر لوگ کرتے رہے ہیں پریس کلب سے اور پریس کلب کے لوگوں سے, اس دفعہ ان کو موقع ملا ہے. وہ جو کام جو ہمیں کہتے تھے کہ ہم نہیں کر پائے, اب وقت ہے کہ وہ کام کر کے دکھائیں. جو ہے ہمارے اوپر جو کرٹیسزم کیا جاتا تھا, جن باتوں کے اوپر ہمارے پینل کے اوپر انگلیاں اٹھائی جاتی تھی, تو اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ کتنے اچھے سے جو ہے ان ساری چیزوں کو مینج کرتے ہیں. اب مجھے تو لگ رہا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ پی ٹی آئی والی صورتحال پیدا ہو, کیونکہ پی ٹی آئی جب اپوزیشن میں رہی تو دھرنے اور احتجاج پر فوکس رکھا, اور جب اقتدار ملا تو حکومت سنبھالنا نہیں آئی. تو یہی جو ہے وہ رویہ رہا ڈیموکریٹک پینل کے تمام لوگوں کا, کہ اس سے قبل 20 سالوں کا یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب 20 سال سے دور اقتدار دور اقتدار میں جرنلسٹ پینل رہا, تو اپوزیشن نے ہمیشہ صرف احتجاج ہی کیا. اپوزیشن تو کبھی کی ہی نہیں نا, جیسے ہی ہارے تو باہر جا کے کیمپ لگا لیے. تو آج آپ باہر جا کر دیکھیں, بالکل پرسکون ماحول ہے, وہاں پر لوگ ویدر کو انجوائے کرتے ہوئے نظر آئیں گے, کوئی کیمپ آپ کو نظر نہیں آئے گا. اچھا, عوام کہہ رہے ہیں, مطلب اوور آل جو سوشل میڈیا پر لوگ دیکھتے ہیں, ڈیفینیٹلی جرنلسٹ کو اپنا نگہباں سمجھتے ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں اتنا لیٹ کیوں ہوئے. اور دوسرا یہ بتائیں کہ 20 سالہ اقتدار میں افضل بٹ صاحب کی نگرانی میں وہ قائد صحافت ہیں, تو آپ کیا سمجھتی ہے جو 1 سال کا گیپ آیا, تو 1 سال میں آپ ایسا کیا کریں گی کہ نیکسٹ ٹائم پھر موقع ملے جرنلسٹ پینل کو؟ سر مجھے نہیں لگتا ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت پڑے گی, یہ خود ہی کریں گے, اور جرنلسٹ پینل کو بھی موقع یہ خود ہی دیں گے. یہ آنے والا وقت آپ کو بتائے گا کہ یہ جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ بنی ہے اس کا کیا رزلٹ. اچھا, اب آپ پی ڈی ایم اور حاصل کرنے کا شوق سب کو ہوتا ہے, لیکن اقتدار سنبھالنا بہت مشکل کام ہے, اور میرے خیال سے اس کی زندہ مثال آپ کے پاس جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہے. اس کے علاوہ میرے اچھا, اب آپ ایک تھوڑا سا یہ بتا دیجیے, آپ نے پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کی بات کی, تو آپ پی ڈی ایم کو سپورٹ کرتی ہیں یا پی ٹی آئی کو؟ میں دونوں کو سپورٹ نہیں کرتی جناب. میں اس پارٹی کو سپورٹ کروں گی جو جہاں پر اچھا کام کرتا ہے, چاہے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کرے گی اس کو اپریشیٹ کروں گی, چاہے پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ کرے گی اس کو اپریشیٹ کروں گی. تو موجودہ حکومت کو سپورٹ موجودہ حکومت کو مکمل سپورٹ کریں گے. اگر وہ جرنلسٹ کے حقوق کے لیے کام کریں گے اور جرنلسٹ کے لیے کام کریں گے, تو ہماری نہ صرف ہماری بلکہ ہمارے پورے پینل, اور سب سے پہلے ان کو افضل بٹ صاحب کی حمایت حاصل ہوگی. یہ آپ دیکھیں گے. اچھا, ہم قائم کر کے آپ کو بتائیں گے کہ اگر کوئی اچھا کام کرتا ہے تو جرنلسٹ پینل اس کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. ہم راہ میں رکاوٹیں اور روڑے نہیں اٹکاتے, اور انشاءاللہ آگے بھی نہیں اٹکائیں. مہنگائی کا تھوڑا سا بتائیں, کیونکہ آپ تو صاحب ثروت ہیں, تو باقی جو صحافی ہوتے ہیں ان کا کھانا پینا آج کل بڑا مشکل ہے, تو یہ بتائیں صحافی مہنگائی کے خلاف بھی کچھ جہاد کریں گے؟ ضرور. جیسے جیسے جناب آگے, ابھی چونکہ آپ کو پتا مکمل طور پر رزلٹ نہیں آیا, باڈی مکمل طور پر اناؤنس ہوگی, تو اس کے بعد جو پریس کلب کی اسٹریٹجی ہوگی, جس طریقے سے جتنا بہتر کام اپنے اپنے طور پر بھی, اور باحیثیت پریس کلب کی باڈی اور باحیثیت جرنلسٹ پینل کے ممبر, ہم پوری کوشش کریں گے کہ صحافیوں کی فلاح و بہبود کے لیے مل جل کر بہتر اقدامات جو ہے وہ کر سکیں. بہت شکریہ جی.